जो इस शोर से मीर रोता रहेगा तो हमसाया काहे को सोता रहेगा। सामीन, शायरों के हसास सिफ्त होने से कौन वाकिफ नहीं है। जितना आला पाया का शायर होगा उसमें हसासपन भी उतना ही ज्यादा होगा। उसे अपने दुखों से हटकर दूसरों के गमों, दूसरों की तकलीफ पर दर्द महसूस होता है। मेरे और आपके जैसा हसास इंसान ज्यादा से ज्यादा दो आंसू बहा लेगा। ज्यादा कुछ करेगा तो दूसरों को दूसरे के आंसू पहुंच देगा। हम अपने या किसी के दुख पर दुखी होने का इजहार यूं ही कर सकते हैं, मगर शायरों का मामला यह है कि वो हम आम इंसानों की तरह आंसुओं से मुकम्मल इजहार नहीं कर सकते। शायर अपना दर्द, अपनी तकलीफ जब तक अल्फाज में उतार कर नज्म के सुपुर्द ना कर दे, उनकी ये बेचैनी, ये दर्द बढ़ता जाएगा। मीर की तमाम शायरी ही दर्दों का बयान है। उनका तमाम मजमुआ ही नाला फरियाद करता सुनाई देता है। मगर सामीन, आम गलत फहमी यह है कि मीर अपनी शायरी में अपनी जिंदगी के रंजो अलम का बयान करते हैं। सामीन, ऐसा नहीं होता। एक बड़े पाया के शायर के म्यार को ये ख्याल बड़ा छोटा, बड़ा पस्त कर देता है। दरअसल अर्ज ये है कि बड़े शायर दुनिया के दर्द को खुद में समा कर खुद पे वो दर्द महसूस करके शेर कहते हैं, और हम जैसे कम इल्म और सतही मालूमात रखने वाले मीर और गालिब जैसे कदावर शुअरा को उनके शेरों में महबूबा की बेवफाई पर गिरिया करते महसूस करते हैं। सामीन, मीर कहते हैं कि जब मेरे शेर इस कदर दर्दीले आंसू बहाएंगे, दर्द का बयान करेंगे, तो कैसे मुमकिन है कि ये मेरे गिरदो पेश में बसने वालों के दिलों को नहीं चीरेंगे। मुराद यह है कि मेरे शेरों में दर्दों का इस कदर बयान है कि सुनने वाले इसके असर से बच नहीं सकते। ये दर्द उनके दिल में भी मुंतकिल होगा। इस दर्द की टीसें वो भी महसूस करेंगे, और जिसको दूसरों का दर्द महसूस होने लगता है ना, वो फिर बेपरवाह नहीं रह पाता। फिर रातें उसे नींद के बिस्तर पर नहीं ले जाती। रातें उसे भी बेचैन रखती हैं। ये महसूस होने वाला दर्द मुआशरे में एहसास जगाने के लिए बड़ा ज़रूरी है। मैं वो रोने वाला जहाँ से चला हूँ, जिसे अब्र हर साल रोता रहेगा। सामने एक बड़ा मारूफ शेर है जिसे सजाद अली ने गाकर भी पेश किया है। शेर है कि रोने वालों से कहो उनका भी रोना रो ले, जिनको मजबूरी हालात ने रोने ना दिया। तो सामीन, शायर यही काम करते हैं। वो दूसरों के हिस्से का भी रोते हैं, जिन्हें अपने अंदर पैदा होने वाले जज्बात को कहना नहीं आता, अपना दर्द बयान करना नहीं आता। शायर उन सब का इजहार बनते हैं। शायर उनके एहसासात को खुद पर महसूस करके उन्हें अल्फाज का जामा पहना देते हैं। हर शख्स, सामीन, हर शख्स चाहता है कि उसकी बात सुनी जाए। दिल में मचलते जज्बात का बयान, इजहार हर एक की ख्वाहिश है, मगर मैं और आप इजहार के तरीके से नावाकिफ हैं। हम बयान करना भी चाहें तो हमसे हो नहीं पाता। शायरों का हम पे ये एहसान है कि वो इंतहाई दर्दीले जज्बात को भी इस कदर पुरकशिश और मौसर बनाकर पेश करते हैं कि सब इन दर्दों के बयान पर भी वाह वाह करते नहीं थकते। लोग बार बार सुनना पसंद करते हैं। समय होता है ना कभी कि हम कोई गीत सुने या कोई शेर, तो एकदम से दिल में घड़ता महसूस होता है। दिल चाहता है कि बार बार सुना जाए, और हम जैसे जिन्हें कहना नहीं आता, हमें महसूस होता है कि हमारी ही बात की जा रही है, हमारा हाल ही बयान किया जा रहा है। हमें लगता है कि बिन कहे ही हमारी बात सुन ली गई है। तो ये एक तरह का कैथारसिस होता है। तो मीर भी अपनी शायरी में उनका भी रोना रोते हैं जो किसी बायस रो नहीं सके। मीर कह रहे हैं कि मेरे मरने पे रोने वाले बहुत रोएंगे, कि हमारे दिल का हाल हमसे बगैर पूछे, बगैर सुने, सुनने वाला और सुनकर उस पर रोने वाला चला गया। अब अब्र को मेरी जगह रोना होगा, यानी तमाम जहान के दर्द को समेट कर फिर रोना होगा। मुझे काम रोने से अक्सर है नासे, तो कब तक मेरे मुंह को धोता रहेगा।
سامعین، اردو شاعری میں ناصح کا بڑا اہم کردار رہا ہے۔ کہنے کو تو ناصح ایک ایسا کردار ہے جو شاعر کا خیر خواہ ہے، مگر زیادہ تر دیکھا گیا ہے کہ ہمارے شعراء ان کی اس خیر خواہی کو کچھ زیادہ پسند نہیں کرتے۔ اس حوالے سے کچھ شعر میں عرض کرتی ہوں۔ یہ کہاں کی دوستی ہے کہ بنے ہیں دوست ناصح، کوئی چارہ ساز ہوتا، کوئی غم گسار ہوتا۔ محبت کو سمجھنا ہے تو ناصح خود محبت کر، کنارے سے کبھی اندازہ طوفان نہیں ہوتا۔ میں بتاؤں فرق ناصح جو ہے مجھ میں اور تجھ میں، میری زندگی تلا تم تیری زندگی کنارہ۔ ناصح نے میرا حال جو مجھ سے بیاں کیا، آنسو ٹپک پڑے میرے بے اختیار آج۔ تو سامعین، ان تمام شعروں سے ہمیں انسانی نفسیات کا ایک بڑا اہم پہلو سمجھ آتا ہے کہ جب کوئی انسان کسی ایسے سفر کا راہی ہو جہاں وہ دل و جان نثار کرنے کو تیار ہے، یا ایسے حالات میں ہو جہاں اس کا دل راضی ہے، اب بے شک وہ سفر یا وہ حالات کسی دیکھنے والے کے لیے بڑے تکلیف دہ ہوں، اس مسافر کے لیے وہ تکالیف اس کے سفر کا ضروری حصہ ہے۔ پھر لاکھ کوئی سمجھائے، لاکھ کوئی راستہ دکھائے، وہ اپنے حالات کو چھوڑنے والا نہیں ہے۔ اس لیے جب تک کوئی اپنی مصیبتوں سے نکلنے کا سوال خود نہ کرے، جب تک اسے خود اپنے حالات مشکل نہ لگے، کوئی جتنی مرضی کوشش کرے، کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ میر کا بھی ایسا ہی کہنا ہے کہ اے میرے خیر خواہ، مجھے میرے گرد کے لوگوں کے درد پر روتا بلکتا دیکھ کر تو میرے آنسو پہنچنے کب تک آتا رہے گا؟ میں تو جب کسی کو تکلیف میں، مصیبت میں دیکھتا ہوں، میرا دل رونے لگتا ہے۔ بس اے گریا، آنکھیں تیری کیا نہیں ہیں، کہاں تک جہاں کو ڈبوتا رہے گا؟ اس شعر میں گویا میر اپنے رونے سے ایک بار خود بھی تنگ آئے ہیں، فرما رہے ہیں کہ اے آنسو اب بس بھی کر چکو۔ تو ایسا نہیں لگ رہا کہ جیسے ان کے دل اور دماغ کی بحث جاری ہے؟ دماغ چاہتا ہے کہ اس رونے دھونے کو، اس درد کو منانے کے کام کو چھوڑ کر کچھ ڈھنگ کا کیا جائے، مگر دل نازک ہے، وہ حساس طبیعت کے باعث کسی درد مند کے دکھوں کو نظر انداز نہیں کر سکتا۔ وہ روئے گا، وہ نالہ کرے گا، پھر بے شک خود بھی کتنے ہی درد میں مبتلا رہے۔ ایسی کشمکش میں تو میر نے بھی ایک بار اپنے گریہ کو خاموش ہونے کا حکم صادر فرما دیا ہے کہ کیا تم نے تمام جہان کو دوسروں کے درد سے روشناس کروانے کی ذمہ داری لے رکھی ہے؟ خود کی طرف بھی تو دیکھو، خود کو کن حالوں میں پہنچا دیا ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ میر کسی عشق کی لو میں بھڑکتا ہوا تباہ ہو چکا ہے۔ میرے دل نے وہ نالہ پیدا کیا ہے، جرس کے بھی جو ہوش کھوتا رہے گا۔ پچھلے شعر میں خود کے گریہ کو خاموش ہونے کا کہہ کر اب اس شعر میں اپنے نالے، اپنی صدا کی خوبی بیان کر رہے ہیں۔ کہہ رہے ہیں کہ جرس یعنی وہ گھنٹی جو قافلوں کی روانگی کا اعلان کرتی تھی، اس کی تو کیا ہی پکار ہوگی میرے نالہ و فریاد کے سامنے۔ میری شاعری نے دلوں میں ایسا درد جگایا ہے کہ سننے والے درد کا معنی جاننے لگے ہیں۔ درد جب ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے، سب میں نے اپنے کلام میں بیان کر دیا ہے۔ تو یوں گالیاں غیر کو شوق سے دے، ہمیں کچھ کہے گا تو ہوتا رہے گا۔ سامعین، آپ کو یاد ہوگا بچپن میں اگر ہمارے منہ سے کوئی غلط بات نکل جاتی، مثلاً کوئی گالی یا کسی کا الٹا نام، تو ہمارے بڑے ہمیں سمجھاتے تھے کہ کسی کو برے نام سے نہیں بلاتے، اور اگر کوئی آپ کا برا نام لے تو آپ کہیں جو کہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ میر نے بھی اس شعر میں کچھ ایسی ہی بات کی ہے، بلکہ شاعرانہ انداز میں یہی بات کی ہے۔ اپنے محبوب سے کہتے ہیں کہ غیر یعنی جو رقیب ہے، اس سے اگر کوئی خطا ہوئی ہے تو اسے جتنی مرضی گالیاں دو، مجھے پرواہ نہیں ہے، مگر مجھے کچھ برا بھلا کہا، مجھے کسی گالم گلوچ میں شامل کیا، تو میرا تو یہی جواب ہے کہ جو کہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ بس اے میر، مشغاں سے پونچھ آنسوؤں کو، تو کب تک یہ موتی پروتا رہے گا؟ سامعین، آنسو ہوتے تو پانی کا قطرہ ہی ہیں، مگر ان کی قدر کرنے والوں کے لیے کسی قیمتی موتی سے کم نہیں ہوتے۔ اللہ بھی فرماتا ہے نا کہ اللہ کے خوف سے آنکھوں سے بہنے والے آنسو دوزخ کی آگ کو ٹھنڈی کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔
تو سامعین، کسی کے آنسو کس سبب سے ہیں، وہ سبب ہی آنسو کو اشک یا موتی بناتا ہے۔ وہ ایک کہنے والے نے کہا ہے کہ یہاں سب لوگ کہتے ہیں میری آنکھوں میں آنسو ہیں، جو تو سمجھے تو موتی ہیں، جو نہ سمجھے تو پانی ہے۔ میر خود کے لیے خود بہت قیمتی ہیں، تو ان کی آنکھوں سے بہنے والے، دوسروں کے درد پر بہنے والے جو یہ آنسو ہیں، یہ بھی بہت قیمتی ہیں۔ تو اب جیسے وہ ان موتیوں کو بہا بہا کر خود کے ضائع ہونے کا سوگ بنا رہے ہیں، اور شاید مزید اشک بہانے سے انکاری ہیں۔ سامعین، اگلی کسی اور ویڈیو میں کسی اور اسی طرح کی خوبصورت غزل کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ خدا حافظ۔